बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको पीपल्स पार्टी के साईं जी की तरफ से गाने उड़ाने पर, जहांगीर तरीन के बाद अगवा होने वाले MNA के साथ मरियम सफदर की तस्वीर पर, मरियम और नून लीग का काका किस परी ने दिया, इलेक्शन हारने के बाद धांधली पकड़े जाने पर। और पूरी दुनिया के नेताओं को आज उनसे सीखना चाहिए कि आपकी मर्दानगी यहाँ आके नजर आ गई। नून लीग और PDM की हालत मजीद बिगड़ने पर। असल वोट जो अवाम ने फैसला दिया है उसमें शौकत बसरा अगर जीतता है तो मुझे कोई इतराज नहीं। क्या ये गैरत नवाज शरीफ साहब के अंदर नहीं थी? इस पर टेंशन फ्री, दिलचस्प और मज़ाहिया तबसरे दिखाएंगे। पीपल्स पार्टी की तरफ से गुब्बारों के साथ मनाए गए जश्न से पहले जान लें कि कुछ सवाल ऐसे होते हैं जिनका दुरुस्त जवाब नहीं दिया जा सकता। जैसे बच्चों को गलत जवाब दिया जाता है कि रात को परी आई थी और घर के सहन में काका रख कर चली गई। धांधली के बाद 2 नंबर सीटें मिलने पर ख्वाजा आसफ और दूसरे PDM वालों का भी बिल्कुल यही जवाब है कि रात को परी आई और काका रख कर चली गई। मतलब इनके पास कोई जवाब नहीं। लेकिन PDM वालों की बदकिस्मती कि आजकल बड़ों के साथ बच्चों को भी सब पता है, अच्छी तरह जानते हैं कि काका कहां से आता है। तज़ियाकार हबीब अकरम का ये क्लिप देख लें। कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को जो नशिस्तें मिली हैं वो दरअसल तहरीक इंसाफ की थी। गवाही कराची में किसी से भी ले लीजिए। वहां पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पीपल्स पार्टी इलेक्शन कमीशन की नवाजिश से जीती है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर के मैंडेट को पिचका कर किसी के सुपुर्द कर दिया जाना किसी को नहीं भूलेगा। स्क्रीन पर पीपल्स पार्टी के रहनुमा को देखें। साईं तो साईं, साईं के गुब्बारे भी साईं। जीत की खुशी में गुब्बारे नहीं उगाने, मतलब कंडोम्स का गलत इस्तेमाल करते हुए इनके साथ पीपल्स पार्टी के झंडे बांधकर उड़ा दिए गए। और यकीनन ये गुब्बारे भी सरकारी अस्पतालों वाले फ्री में मिले होंगे। इस पर दिलचस्प तबसरे हो रहे हैं। जैसे चौधरी शहजाद गिल ने लिखा, जाला बनना आसान नहीं है, जहालत की आखिरी हदों को छूना पड़ता है। OM को जाहिलो, ये गुब्बारे नहीं है। जमील फारूकी ने लिखा, साईं के गुब्बारे चेक करें बस। मजीद तबसरों से पहले याद रखें, जहांगीर तरीन PTI उम्मीदवारों की फैमिली को अगवा करवा कर इंडियन फिल्मों के बदमाश सियासतदानों की तरह अपने मुखालफिन को इलेक्शन से दस्तबरदार करवाते नजर आए थे। इसके बावजूद हार गए। मुझे इतवार वाले दिन अगवा करवाया तो मेरा छोटा भाई भी मेरे साथ था और मुझे आज इन्होंने छोड़ा है। स्क्रीन पर देखें, ये मरियम सफदर के साथ मौजूद शख्स इमरान खान के नाम पर रुहील असगर को शिकस्त देकर जीतने वाला MNA वसीम कादिर है, जिसने नून लीग में शमूलियत का ऐलान किया। याद रहे, मरियम सफदर को भी हारी हुई सीट धांधली से जितवाई गई है। जो शख्स इमरान खान के नाम पर जीत कर आया, उसके साथ खड़ा होना इतना आसान भी नहीं था। इस पर इमरान अफजल राजा ने लिखा, लोग अगवा होकर तरीन के दफ्तर से निकला करते थे, इसकी खटिया उठ गई, अब अड्डा और साथ खड़ी शक्लें बदल दी गई हैं। मौसूफा के चेहरे पर दोबारा लाई गई मुस्कुराहट तो देखिए। एडवोकेट अब्दुल मजीद मेहर ने लिखा, जहांगीर तरीन के बाद अब PTI के अफराद को अगवा करके डाकू रानी के पास पेश किया जा रहा है। मलिया हाशमी ने लिखा, मरियम नवाज PTI के नाम पर वोट मांगकर जीतते हुए उम्मीदवार को लोटा बनाकर उसके साथ बड़े फख्र से तस्वीर खिंचवा रही है। यानी वो एतराफ कर रही हैं कि अवाम ने PTI को मैंडेट दिया है और अब नून लीग PTI के उम्मीदवारों की मदद के बगैर दूर दूर तक इख्तिदार में नहीं आ सकती। ये भी इनके गले पड़ेगा। कुछ के मुताबिक वसीम कादर का अगवा खुद साख्ता ड्रामा भी हो सकता है। अजहर मशवानी ने ट्वीट किया, धांधली पर फोकस रखें, जो गलती हुई इस पर खान साहब जिम्मेदारों के खिलाफ खुद एक्शन लेंगे। सियासी लोगों के अंडरग्राउंड होने का फायदा उठाकर गैर सियासी अफराद ने 2-3 ऐसे फैसले करवाए हैं, आपका ध्यान हटाना चाहते हैं। ये चीजें हम बाद में देख लेंगे। मुजम्मिल असलम ने लिखा, कोई बताएगा अब तक कितनी नून लीग की सीटों पर नोटिफिकेशन रोक दिया गया है? एक बंदे के जाने से कितना तहरीक इंसाफ की सेहत पर फर्क पड़ेगा? लिख लें, पंजाब और वफाक में तहरीक इंसाफ हुकूमत बना रही है। याद रखें, पाकिस्तानी मुआशरा करप्शन पर कुछ कहे या ना कहे, लेकिन बेवफाई की सजा जरूर देता है। यही वजह है कि इमरान खान को धोखा देने वालों का सियासत में नामो निशान बाकी नहीं रहा। परवेज खटक की पूरी फैमिली 7 में से 1 सीट नहीं जीत सकी। हुकूमत बनाने का दावा करने वाले परवेज खटक खुद एक आम वर्कर से हार गए। इमरान खान से बेवफाई करने के बाद हारने वाले साबिक वजीर आला महमूद खान दिमागी तवाज़ुन खो बैठे। कहा, जिसने मुझे वोट न देकर बेवफाई की, इसे अल्लाह ही पूछेगा। गिरफ्तारी से लेकर ताकत के नशे में झूमकर इमरान खान को गालियां निकालने वाले फयाजुल हसन चौहान को मुखातिब करते हुए खलीलुर रहमान कमर ने कहा, ओए फयाज चौहान, कहाँ हो तुम?
منہ دکھاؤ اپنا، یا پھر آئینے میں اپنی شکل دیکھو اور پہچانو بے وفائی کا مردار کھانے والوں کے چہرے پر مقافات عمل کی سیاہی کیسے تھوکتی ہے۔ جہانگیر ترین کے ہر جگہ سے ہارنے پر اینکر عمران ریاض خان نے لکھا، یہ شخص دعویٰ کرتا تھا کہ عمران خان کو میں نے وزیر اعظم بنوایا، آج اس کے دونوں ورکروں سے ہار گیا۔ وہ اللہ رب العزت ہے، فیصلہ جیت اور سب کچھ اسی کا ہے۔ خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے والے محمود خان کے بیان کہ مجھے عوام نے دھوکہ دیا، ان کو اللہ پوچھے گا۔ اس پر ایک صارف نے لکھا، کاش تم بھی یہ خوف کر لیتے تو کوئی ایسا عمل نہ کرتے کہ تمہاری قوم تمہیں اپنے دلوں سے نوچ کر پھینک دیتی۔ استحکام پارٹی کی فردوس عاشق نے ہارنے کے غصے میں ASI کو تھپڑ مار دیا۔ اس پر وقاص امجد نے لکھا، بدل گئے ہیں دن، بدل گئے جذبات، فردوس عاشق پر ASI کو زد و کوب کرنے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ خلیل الرحمن قمر نے ٹویٹ کیا، ڈاکٹر فردوس عاشق تم سیاست کی ماروی سرمد ہو۔ اور یہ مقبول جان نے ٹویٹ کیا، بلے سے ہارتے تو عزت رہ جاتی، بینگن گاجر مولی اور کھیرے سے ہار گئے۔ اس پر ملیحہ ہاشمی نے لکھا، وہ چاہتا تو بلے سے بھی ہار سکتا تھا، لیکن اس نے فیصلہ کیا کہ بینگن جوتے اور فاختہ سے ہارنے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ طارق متین نے کہا، عمران خان بلے کے بغیر جیتتا ہے تو کیا ہوا، میں بھی تو بغیر ووٹ کے جیتا ہوں۔ نواز شریف۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، نون لیگ اور PP میں اتفاق ہو گیا، دن کو نواز شریف اور رات کو بلاول وزیر اعظم ہوں گے۔ دوسری طرف نون لیگی اور PTI مخالف بھی خود مان رہے ہیں کہ ہم کو اور کچھ دوسرے امیدواروں کو زبردستی جتوایا جا رہا ہے۔ ایک نے کہا، میں عزت دار آدمی ہوں، کسی کا حق نہیں لے سکتا، یہ عوام کے مینڈیٹ کی توہین ہے، دھاندلی کی مذمت کرتا ہوں۔ جبکہ ایک نون لیگی امیدوار نے کہا، تیسرے نمبر پر اعجاز الحق کیسے جیت سکتا ہے، شوکت بسرا کو جتوایا جائے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اور میں اس بات کے اوپر متفق ہوں کہ اصل ووٹ جو عوام نے فیصلہ دیا ہے اس میں شوکت بسرا اگر جیتتا ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ جنید سلیم نے لکھا، بس اس کے بعد کہنے سننے کو کیا رہ جاتا ہے، اگر کوئی ابھی بھی مزید ہے۔ اس پر اینکر پرسن عمران ریاض خان نے لکھا، یہ تو غیرت مند نکلے، نواز شریف کو ان سے سیکھنا چاہیے۔ کہ الیکشن کمیشن امیدواروں کو کہہ رہا ہے کہ آپ جیت رہے ہیں، آپ جیت گئے ہیں، اور امیدوار کیا کہہ رہے ہیں، نہیں جی نہیں ہم نہیں جیتے، ہم الیکشن ہار گئے۔ جو غیرت مند لوگ ہیں نا وہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ کیا یہ غیرت نواز شریف صاحب کے اندر نہیں تھی؟ میاں صاحب کو سیکھنا چاہیے ان لوگوں سے کہ غیرت مند کیسا ہوتا ہے۔ خواجہ آصف اور نواز شریف کے مقابلے میں ریحانہ ڈار اور یاسمین راشد کے ساتھ دھاندلی کرنے پر بشرا انصاری کو سنیں۔ لوگوں کی مردانگی کو دیکھ کر بڑے بڑے مردوں سے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ کی مردانگی یہاں آ کے نظر آ گئی کہ آپ دو عورتوں سے ڈر گئے۔ شعیب شاہین نے کہا، پاکستان کے استحکام کی خاطر اڈیالہ جیل جاؤ اور معافی مانگ لو، وہ فتح مکہ پر یقین رکھنے والا ہے، معاف کر دے گا۔ ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا، بڑی پابندی لگائی تھی کہ عمران خان کا نام کوئی نہ لے، عمران خان کی تصویر کوئی چینل نہ چلائے۔ آج ہر لوکل اور انٹرنیشنل میڈیا اور چینل پر عمران خان کی بلے بلے ہو رہی ہے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ الجزیرہ، BBC وغیرہ کو چھوڑیں، انڈین میڈیا کو ہی دیکھ لیں، ہر طرف خان کے چرچے ہیں۔ یہ اپنے آپ میں ایک کیس سٹڈی ہے اور پوری دنیا کے نیتاؤں کو آج ان سے سیکھنا چاہیے کہ ایک ویکتی جو جیل میں بند ہے، جس سے اب تک ٹوٹ جانا چاہیے تھا، وہ آدمی نہ تو ٹوٹا اور نہ ہی اس نے ہار مانی، اس نے طے کیا کہ وہ لڑے گا کیونکہ وہ ایک فائٹر۔ انڈین میڈیا کو بھی چھوڑیں، سکرین پر حیران کن چیز دیکھیں، یہ کامران خان ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ہر صبح اٹھ کر سب سے پہلے ہواؤں کا رخ چیک کرتا ہے اور پھر پورا دن ہوا کے مطابق گزارتا ہے۔ PTI کو 2 سال تک برا بھلا کہنے والے اس صحافی کے آج کے خیالات دیکھیں۔ کہا، PTI کے گمنام نوجوان بیٹے بیٹیوں کو سیلوٹ کر رہا ہوں، جنہوں نے ناقابل بیان پابندیوں میں بغیر ایک بھی جلسہ کیے، بنا کسی جلوس، فنڈز کی کمی، گرفتاریوں کے خوف سے بالاتر پاکستان کے طول و عرض میں اپنی نوعیت کی واحد زیر زمین انتخابی مہم چلائی اور بے مثال کامیابی حاصل کی۔ میرے پاکستان کے ان لاکھوں گمنام بیٹے بیٹیوں کے پاس PTI انتخابی مہم چلانے کے لیے ایک انتخابی نشان بھی نہیں تھا۔ آپ اندازہ لگائیں، بے پناہ ریاستی قوت کے نشے میں ڈوبی نواز شریف کی نون لیگ، زرداری کی PPP، اربوں روپے سے تعمیر انتخابی مہم سے پاکستان کے تمام TV چینلز، تمام اخبارات اشتہارات سے لبالب بھر دیے، مگر PTI کا 1 روپے کا اشتہار بھی نہیں چل سکتا تھا، نہ چلا۔ مگر ان رکاوٹوں کے باوجود پاکستان کے ان لاکھوں بیٹے بیٹیوں نے PTI کی شاندار کامیابی کی صورت میں معجزہ جنم دیا۔ ہر پاکستانی گھرانے تک پہنچے۔ 8 فروری کو صبح تک 12 کروڑ سے زائد ووٹرز کو سوشل میڈیا کے ذریعے اور ڈور ٹو ڈور پہنچ کر یاد کروا چکے تھے کہ ان کا PTI امیدوار کون ہے، اس کا انتخابی نشان کیا ہے۔ پھر پاکستانی قوم نکلی اور نام نہاد ارب پتی سیاسی بتوں کو پارا پارا کر دیا۔ اس کا نظارہ پورے پاکستان نے دیکھا۔ رانا ثناء اللہ ہو، سعد رفیق ہو، خواجہ آصف ہو، جہانگیر ترین ہو، پرویز کھٹک یا محمود خان، ان تمام کے سیاسی منہ آنن فانن کالے ہو گئے۔ میں ریاست پاکستان کے تمام ستونوں، ملک کی تمام سیاسی قوتوں سے ہاتھ جوڑ کر درخواست کرتا ہوں
کہ آگے کی طرف دیکھیں، ان لاکھوں نوجوان باہمت، بلند و بالا عزم رکھنے والے نوجوانوں کی سیاسی پسند اور ترجیح کو کھلے دل سے تسلیم کریں۔ ان نوجوانوں کی ہمالیائی پوٹینشل سے فائدہ اٹھائیں